چند باتیں آپ سے گوش گزار کرتا ہوں۔ بیوی کا امتحان غربت میں، مومن کا امتحان تنہائی میں، آنکھوں کا امتحان بازار میں، اور دل کا امتحان عشق اور محبت میں، ایمان کا امتحان کسی کی خلوت میں، اور اسی طرح ایک مومن کا آخری امتحان قبر میں، اور مومن مستقل امتحانات سے گزرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی اس دنیا کو امتحان گاہ بنایا ہے، مستقل آزمائش اور امتحان سے گزارتا ہے۔ جو کامیاب ہوگا اللہ اس سے راضی، جو ناکام ہوگا اللہ اس سے ناراض۔